ہیلو یہ ٹیم ہے صدر ٹرمپ کے زیر قیادت تجارتی جنگ کے تیز ہوتے ماحول کے درمیان آج صبح جاری کی گئی متوقع سے زیادہ مضبوط کریڈٹ روزگار رپورٹ کے باوجود اشاریہ میں نمایاں کمی واقع ہوئی ہے اور یہ سب چین کے جوابی اقدامات سے جڑا ہوا ہے بیجنگ نے وائٹ ہاؤس کے جامع محصولات کے جواب میں امریکی مصنوعات پر چونتیس فیصد کا نیا محصول لگانے کا اعلان کیا ہے آج صبح کی روزگار رپورٹ نے توقع سے بہتر نتائج دکھائے لیکن اس سے وال اسٹریٹ کی شروعات میں صرف تھوڑی نرمی آئی تاہم اگر آپ موجودہ اسٹاک مارکیٹ کو دیکھیں تو سرمایہ کاروں نے تجارتی جنگ کے مزید شدت اختیار کرنے کے بدترین منظر کو قیمتوں میں شامل کر لیا ہے جس سے حصص میں تیزی سے کمی آئی ہے وہ امید کرتے ہیں کہ حکومت دوسرے ممالک کے ساتھ مذاکرات کرنے کا ارادہ رکھے گی تاہم ایسا نظر نہیں آتا سرمایہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس تجارتی جنگ کی شدت کی وجہ سے اعتماد مکمل طور پر ٹوٹ گیا ہے روزگار رپورٹ کے متوقع سے بہتر اداد و شمار ایک امید کی کرن تھے مارچ میں ملازمتوں میں دو لاکھ اٹھائیس ہزار کا اضافہ ہوا جو کہ متوقع سے تقریباً ایک لاکھ زیادہ تھا بے روزگاری کی شرح چار اشاریہ ایک فیصد سے معمولی اضافہ ہو کر چار اشاریہ دو فیصد ہو گئی اہم سرمایہ کار کہتے ہیں کہ اب یہ خبر ماضی کی بات لگتی ہے مارچ میں سب کچھ بدلنا شروع ہو گیا تھا لیکن اصل تبدیلی دو اپریل کو اس وقت آئی جب صدر ٹرمپ نے جامع محصولات کا اعلان کیا اور وال اسٹریٹ اہم تجارتی شراکت داروں کے جوابی اقدامات کا انتظار کر رہی تھی اور آج صبح چین نے اعلان کیا کہ وہ تمام امریکی مصنوعات پر چونتیس فیصد کا محصول عائد کرے گا اس کا مطلب ہے کہ ہر سال تقریباً ایک ہزار چار سو تیس ارب ڈالر مالیت کی اشیاء پر یہ محصول لاگو ہوگا اس میں کیمیکل مصنوعات کمپیوٹرز زری مصنوعات وغیرہ شامل ہیں یہ اشیاء پہلے ہی صدر ٹرمپ کی پہلی مدت دو ہزار اٹھارہ میں محصول کی پابندی میں تھی اور مارچ میں بھی جوابی محصولات نافذ کیے گئے تھے اس طرح تجارت کی جنگ کی شدت اختیار کرنے کے ساتھ امریکہ سے برامد ہونے والی نقل و ہم تیل اور گیس پر بھی اثر پڑے گا تاہم قابل ذکر بات یہ ہے کہ امریکہ جو سامان چین سے درامد کرتا ہے اس کی قیمت کہیں زیادہ ہے امریکہ ہر سال تقریباً چار سو اٹھتیس ارب ڈالر مالیت کا سامان درآمد کرتا ہے اور ان مصنوعات پر صدر ٹرمپ کی نافذ کردہ چونتیس فیصد محصول بھی لاگو ہوتا ہے معیشت دان بھی اس بات سے متفق ہے کہ ان قیمتوں میں اضافے کا بوجھ بلاخر امریکی صارفین پر پڑ جائے گا مارکیٹ کی صورتحال کے بارے میں بات کرتے ہوئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے عوامی طور پر چین کی مذمت کی کہتے ہوئے کہ انہوں نے غلطی کی اور کہا کہ محصولات کے حوالے سے افراتفری پائی جا رہی ہے تاہم چین کے اعلان کے بعد یہ تمام حالات دنیا بھر کی سٹاک مارکیٹس میں واضح طور پر نمایاں ہو گئے ہیں امریکی صدر کے پیغام سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس میں بہت زیادہ غرور شامل ہے دنیا بھر کی مارکیٹوں کو دیکھتے ہوئے یہ سوال اٹھتا ہے کہ ٹرمپ اور ٹرمپ کے اس بدلے کے چکر کا دائرہ کار کتنی دور تک جائے گا موجودہ صورتحال کا جائزہ لینے پر پتا چلتا ہے کہ آج ڈاؤ جو انڈیکس تقریباً ایک ہزار ایک سو پوائنٹس کم ہوا اور کل ایک ہزار چھ سو پوائنٹس کم ہوا ایپل کوالکام ٹیسلا اور کیٹرپلر جیسی کمپنیوں کے شیئرس میں نمایاں کمی آئی ہے کیونکہ یہ کمپنیاں چین کے ساتھ گہرائی سے وابستہ ہے اس کے نتیجے میں بڑی امریکی کمپنیاں شدید مشکلات کا سامنا کر رہی ہے بلا شبہ یہ صورتحال مختلف سرمایہ کاروں اور صارفین یعنی امریکہ کے عام لوگوں کے پورٹ فولیو پر بھی اثر انداز ہو رہی ہے یورپ میں بھی نمایاں کمی دیکھی گئی ہے اگرچہ ابھی تک یورپ کی جانب سے کوئی جوابی کارروائی نہیں ہوئی ہے لیکن اس واقعے کے حل کے بعد اگلے ہفتے دیگر ممالک کی جانب سے جوابی اقدامات کی توقع کی جا رہی ہے مثال کے طور پر جرمن ڈیکس انڈیکس تقریباً چار فیصد نیچے گیا ٹی سی انڈیکس بھی پانچ ہزار ایک سو کے آس پاس ایک مشابہت کمی دکھا رہا ہے ایشیا میں بھی نمایاں کمی آئی جس سے ایک اور انتہائی منفی دن ثابت ہوا اس مرحلے پر بہت سے افراد یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ کا کریش کب ہوگا اور ہم اس کے کتنے قریب ہیں خوش قسمتی سے ابھی تک کریش کی سطح تک نہیں پہنچا گیا ہے اور سی این این کے مطابق یہ کمی پہلے ہی اسٹاک کی قیمتوں میں ظاہر ہو چکی ہے کچھ بازاروں میں جیسے کہ اٹلی کے ایف ٹی سی میب میں پانچ فیصد سے زائد کمی دیکھی گئی ہے لیکن پھر بھی یہ کریش تک نہیں پہنچی ہے مزید برہ یہ بھی ذہن نشین کرنا چاہیے کہ پچھلے چند ہفتوں اور مہینوں میں نہ صرف آج اور کل بلکہ اربوں ڈالر اسٹاک مارکیٹ سے غائب ہو چکے ہیں۔ جس کی وجہ عدم یقینی صورتحال اور ٹریف کے خطرات کا ارتکاز ہے آج ڈاچا بینک میں بتایا جا رہا ہے کہ مارکیٹ عالمی اقتصادی کساد بازاری کو اپنی قیمتوں میں شامل کر رہی ہے اگر یہ صورتحال برقرار رہی اور مزید جوابی اقدامات لیے گئے تو ممکن ہے کہ امریکہ اس سمت میں جائے تو کیا اس حالت سے بچنے کا کوئی بالکل طریقہ نہیں ہے بدعنوانی پہلے ہی اپنی جگہ بنا چکی ہے کیا مذاکرات امریکہ کا پیچھے ہٹنا مارکیٹ کو پلٹ سکتا ہے نیو یارک میں سی این کی تجزیہ کار لانا اور لندن میں اقتصادیات کی پروفیسر ہیگن چینگ نے کہا اس مسئلے پر دو نقطہ نظر ہیں۔ پہلا اور صاف گوئی سے کہا جائے تو سب سے خوفناک نقطہ یہ ہے کہ وہ صرف فوری طور پر بات کر رہا ہے یہاں بالکل بھی کوئی جامع عالمی حکمت عملی موجود نہیں ہے یہ بالکل ڈانلڈ ٹرمپ اور اس کی خود پسندی کا مسئلہ ہے اور ایک مضبوط دلیل یہ ہے کہ اس مفروضے پر کہ امریکہ میں کوئی بغاوت نہیں ہوگی اس کے دوبارہ منتخب ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے لہذا اس بار ہم عالمی منڈی اور امریکی سٹاک مارکیٹ کے بارے میں پہلے کی نسبت کم فکر مند ہو سکتے ہیں یہ طاقت اور خود پسندی کا مسئلہ ہو سکتا ہے دوسری طرف دوسرا نقطہ نظر یہ ہے کہ اس اور اس کی ٹیم کے کئی ارکان کا خیال ہے کہ عالمی تجارتی نظام کو طویل عرصے تک نئے سرے سے ترتیب دیا جانا چاہیے وہ چاہتا ہے کہ امریکہ کی جانب سے دوسرے ممالک پر عائد کی جانے والی ٹرمف اور دوسرے ممالک کی جانب سے امریکہ پر عائد کی جانے والی ٹرمف کے درمیان کے فرق کو کم کیا جائے لیکن اس وقت ہم ایک مکمل تجارتی جنگ کی حالت میں پھنس چکے ہیں جہاں ہر چیز الجھن میں ہے ایسا نہیں لگتا کہ یہ اداد و شمار برقرار رہیں گے میرا خیال ہے کہ پردے کے پیچھے پہلے ہی مذاکرات کی ایک لہر جاری ہے بنیادی طور پر زبانی معاہدہ ہو رہا ہے لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ چونکہ اعتماد مکمل طور پر ٹوٹ چکا ہے اقتصادی کسات بازاری کا امکان بہت زیادہ ہے اور ہم ایک بے مثال شعبے میں داخل ہو چکے ہیں یہ پچھلی نصف صدی میں دیکھے گئے عالمی اقتصادی نظام میں سب سے بڑی تبدیلی بن سکتی ہے جیسا کہ لانا نے کہا چاہے بازار کچھ بحال ہو جائے مذاکرات کی سرگرمیاں جاری رہیں گی عالمی معیشت کو پہنچنے والے نقصان کی بحالی کتنی ناقابل واپسی ہے کہ سوال کا جواب ہاں میں دیا گیا اور پچھلے چند دنوں سے میں نے اس انتشار کے درمیان کسی حل کے امکان پر غور کیا لیکن میرا نتیجہ نکلا کہ یہ محض امید بھری سوچ ہی ہے صدر ٹرمپ کا خیال ہے کہ اگر ٹرمپ عائد کیے جائیں تو تمام غیر ملکی کمپنیاں سرمایہ کاری کے لیے دوڑ پڑیں گی مگر امریکہ کا صنعتی ڈھانچہ پچھلے چالیس سالوں سے زوال پذیر ہے اور اسے چند سالوں میں دوبارہ تعمیر نہیں کیا جا سکتا مزید براہ چاہے وہ بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری بھی کرے تب تک ٹرمپ واپس لے لیے جائیں گے جس سے ایک ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ ایک ساتھ دونوں حاصل کرنا ممکن نہیں امریکی کمپنیوں کے پاس بڑی سطح پر سرمایہ کاری کرنے کی صلاحیت نہیں ہے گزشتہ کئی دہائیوں سے امریکی مالیاتی نظام ایک پیراسائٹ کی طرح کام کر رہا ہے جو کمپنیوں کے منافع کو چوس رہا ہے پچھلے پچیس سالوں میں کمپنی کے منافع کا نوے سے پچانوے فیصد حصہ غیر معمولی منافع اور شیئر بائی بیک کی صورت میں شیئر ہولڈرز کو واپس دیا گیا ہے نجتا امریکی کمپنیوں کے پاس سرمایہ کاری کے لیے فنڈز کی کمی ہے اگر مالیاتی نظام کے حوالے سے کوئی قدم نہ اٹھایا جائے تو ٹریف سے پیدا ہونے والے تمام اضافی منافع محض نظام سے باہر چلے جائیں گے اسی لیے آخرکار یہ سب امید بھری سوچ پر مبنی ہے اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ پچھلے چند دنوں میں امریکہ نے بنیادی طور پر اپنے آپ کو قانون کی حکومت کے طور پر ترک کر دیا ہے کہا جا رہا ہے کہ میرے وطن کوریا نے پندرہ سے بیس سال پہلے امریکہ کے ساتھ ایک آزاد تجارتی معاہدہ کیا تھا لیکن اب پچیس فیصد ٹرمف کے تابع ہے تو یہ سوال کہ امریکہ کے وعدوں کو واقعی کون سنجیدگی سے لے گا کہ جواب میں کہا جا سکتا ہے کہ اب عالمی ترتیب کئی طریقوں سے دوبارہ تشکیل پا رہی ہے یعنی مستقبل میں ہم جو عالمی تجارتی بلاکوں کے درمیان دوبارہ ترتیب دیکھیں گے وہ کتنی وسیع ہو سکتی ہے اور یہ صورتحال چین کے لیے موقع بن سکتی ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ چین کے خلاف بھی جا سکتی ہے کہا جا رہا ہے کہ ہمیں بڑے غور سے دیکھنا چاہیے کہ شی جن پنگ اور بیجنگ اس صورتحال سے کس طرح نمکتے ہیں لیکن اس بات پر کچھ شبہ ہے کہ آیا چین اور یورپ کے درمیان ایک بالکل نئی اتحاد تشکیل پائے گی اس کی وجہ یہ ہے کہ اب سستے چینی سامان امریکہ میں نہیں جا سکیں گے بلکہ بڑی تعداد میں یورپ میں داخل ہو جائیں گے لیکن کیا یورپی لوگ اسے پسند کریں گے شاید نہیں اس کے نتیجے میں ہمیں ایسا احساس ہوتا ہے کہ وہ ہم واقعی عالمی تجارتی جنگ میں پھنس گئے ہیں اگر چین اچانک اعلان کر دے کہ ہم اب سستے اسٹیل الیکٹرک گاڑیاں اور سولر پینلز کے ڈمپنگ کو قبول کریں گے تو یورپ کے ساتھ ایک بالکل نیا اور زیادہ پیداواری نمونہ قائم کیا جا سکتا ہے اس صورت میں نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یورپ کو دوبارہ عظیم بنا دیا ہوگا